توبہ کی اور نیک عمل کیے۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ سورۃ المریم آیہ نمبر 60 اینڈ 61۔ اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا۔ جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدَ الرَّحْمَٰنُ عِبَادَهُ بِالْغَيْبِ إِنَّهُ كَانَ وَعْدَهُ مَأْتِيًّا۔ البتہ جو توبہ کر لے اور ایمان لائے اور نیک عمل اختیار کر لیے، وہ جنت میں داخل ہو گئے اور ان کے ذرہ برابر بھی حق تلفی نہ ہوگی۔ ان کے لیے ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جن کا رحمان نے اپنے بندوں سے دیا اور وعدہ کیا، اور یقیناً وعدہ پورا کرنے والا ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کا نام کیا ہے؟ وعد الرحمن، جو بہت رحم کرنے والا ہے۔ اور عبادہ بالغیب، جو بندے غیب بے یقین کرتے، عبادت کرتے، انہ کان وعدہ متیا، اور یقیناً وعدے کو اللہ تعالیٰ پورا کرنے والا ہے اور پورا کر کے رہنے والا ہے۔ لیکن یہاں ایکسیپشن کیا ہے؟ اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ الصَّالِحَاتِ، مگر جو توبہ کر لے، اچھے صالح عمل کرے، تو ان کے لیے کیا ہے؟ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ۔ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ مطلب وہ داخل ہوں گے جنت میں۔ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا، تھوڑا بھی ان کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا، مطلب تھوڑی بھی کمی نہیں ہوگی۔ جو کر کے آئے عمل، ان کو پوری اس کی جزا ملیں گی۔ اور اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں جنت عدن، یہ عدن ہے جنت کی، جو گارڈن آف ایڈن جو بولتے، اور وہ وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا، اس میں رہیں گے وہ۔ اور اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ جو پرامس کرتے وہ فلفل کرتے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ چینل کو سبسکرائب کریے، چینل کا نام ہے علم قرآن فار آل۔